घर में फातिमा के बेटे पर कैसी नजर डाली होगी। मैं कहता हूं बद्दुओं की बस्ती में बसी हुई तड़पती हुई इंसानियत पर रसूल नजर डाल दे, या किसी भी नाहमवार फितरत वाले नाहमवार मिजाज वाले पर रसूल नजर डाल दें तो हमवार हो जाए। मैं वो लोगों का नाम लूं जिन्हें तुम अच्छी तरह से जानते हो। नजर नहीं डाला तो नाम उमर था, नजर डाल दिया फारूक आजम हो गए। उमर को फारूक आजम बना देने वाली नजर, अबू बकर को सिद्दीक अकबर बना देने वाली नजर, उस्मान को जुन्नूरैन बना देने वाली नजर, अली को कैफर शिकन बना देने वाली नजर, खालिद को सैफुल्लाह बना देने वाली नजर आज हुसैन को कितनी बार मिली है। किसी को एक बार मिले तो सहाबी हो जाए, और जिसे बार बार मिली हो उस नजर की मियां असर ने क्या बना दिया होगा। मैं तो यही कहकर खामोश हूंगा कि जो गरीब नवाज ने कहा शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन, दीन पनाहस्त हुसैन, सरदार नदार दफ्तर दस्ते यजीद हक़ा की बनाए ला इलाहा हुसैन। ये चार मिसरे बार बार आपने सुने हैं। आज मैं जिस अंदाज से कहता हूं पढ़ने को पढ़िए, और अंदाज यूं कीजिए कि जिस मिसरे में लफ्ज़े हुसैन है उस मिसरे में लफ्ज़े यजीद नहीं, और जिस मिसरे में लफ्ज़े यजीद है उसमें लफ्ज़े हुसैन नहीं है। गरीब नवाज ने कितना एहतमाम किया, दोनों एक मिसरे में ना आने पाए। शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, यजीद नहीं। दीनस्त हुसैन, दीपनाहस्त हुसैन, यजीद नहीं है। सरदार नदार दफ्तर दस्ते यजीद, इसमें हुसैन नहीं है। सरदार नदार दफ्तर दस्ते यजीद, इसमें हुसैन नहीं है। हक़ा की बनाए ला इलाहा हुसैन, फिर यजीद नहीं है। गरीब नवाज ने ध्यान दे दिया कि मैंने एक मिसरे में हुसैन और यजीद को इकट्ठा नहीं किया, तो फिर हम गुलामों ने भी जवाब दे दिया कि सरकार जब मिसरे में आप क्या इकट्ठा नहीं है तो फिर हम सुन्नियों के दिल में भी दोनों इकट्ठा नहीं होंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। मैं एक सवाल करबला के मुतालिक करना चाहता हूँ। इमाम अली मुकाम कुर्बानी तो आपको देनी ही थी, आपने देने में ताखीर क्यों की? ये डिले क्यों है? इसलिए कि तारीख हमको ये इत्मीनान दिलाती है, हिस्ट्री से हम सेटिस्फाइड हैं कि जब आप शहीद हो गए तो आपके बाद कोई शहीद नहीं हुआ। यहां तक कि आपका बेटा आपके बाद इमाम, आपकी मौजूदगी में जो इमामत के लायक फाइक इमाम ज़ैनुल आबिदीन सैयदुस साजिदीन, वो बच गए। आपकी नस्ल को खत्म करने के लिए जरूरी था कि उन्हें खत्म कर दिया जाता, लेकिन आपकी शहादत के बाद जैसे यजीद की फौज में कोई दुश्मनी नहीं, बस जो कुछ थे वो आप ही थे। तो अगर आप पर वो कंसंट्रेट थे, अगर आपके ऊपर वो डिटर्मिनेशन कर चुके थे, तो जरा और पहले दे दिया होता गर्दन। तो जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन बच गए, वैसे अली अकबर भी बच जाते, कासिम बिन हसन भी बच जाते, अब्बास अलम बरदार भी बच जाते, अली असगर भी बच जाते, अबू बकर बिन अली भी बच जाते, उमर बिन अली बच जाते, उस्मान बिन अली बच जाते, अब्दुल्ला बिन अली बच जाते, और मोहम्मद के बचने का इम्कान था। और गर्दन अगर और पहले दे दिया होता तो मुस्लिम बिन अकील भी बच जाते, क्योंकि आपकी शहादत के बाद खानदान रसूल के किसी आदमी का कत्ल ना होना यह दलील है कि आप पर दुश्मन की फौज कंसंट्रेट थी, आपके अलावा कोई मतलूब नहीं था, आपके अलावा कोई उन्हें वांटेड नहीं था। आप ही डिले करते रहे और पहले पहले लोगों को भेजते रहे, इसलिए दूसरे लोग शहीद हो गए। आखिर में आप जब शहीद हुए तो शहादत का सिलसिला बंद हो गया। तो सरकार आपने पहल क्यों नहीं की, डिले क्यों किया, ताखीर क्यों कर दी, देर क्यों कर दी? क्या जवाब? अगर ये वेटलेस सवाल है तो आगे बढ़ूं, अगर इसमें वजन है तो जवाब दो। What is the reason of the delay after the sacrifice of Imam Hussain? इमाम अली मुकाम की सेक्रीफाइस के बाद, कुर्बानी के बाद कोई शहीद नहीं हुआ। तो अगर और पहले हो जाते तो और बच्चे बच जाते, जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन बचे थे वैसे ही और बड़े बड़े लोग बच जाते। क्यों नहीं बचाने की कोशिश की गई?
اس کا جواب میں بارگاہ رسالت سے لینا چاہوں گا. یہ بتاؤ نماز کیسے پڑھنا چاہیے؟ اس پر تو بہت طویل گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن میں شارٹ کٹ بتاؤں. بھائی بتاؤ، جب نماز پڑھو تو دنیا کا خیال ہونا چاہیے؟ سب وہ تو بہت احسان کا مفہوم کیا ہے؟ تم اس طرح سے گویا خدا کو دیکھ رہے ہو، نہیں تو پھر خدا تمہیں دیکھ رہا. وہ تو ارے ایسے موٹی بات بتایا، دنیا کا خیال ہونا چاہیے. اب مسجد میں اللہ اکبر اور شاپنگ سینٹر دھیان میں. فجر کی نماز کے لیے نکلے اور یہ یاد ہے کہ ابھی ابھی دیکھو جاتے ہیں نا تو وہ منور کی امی کیا کہتی ہیں، فکر میں لگے ہوئے ہیں. منور خان کی ماں جو ہے کہتی ہوگی کبھی بیوی، کبھی ماں، کبھی باپ، کبھی دوست، کبھی یار، کبھی شاپنگ سینٹر، کبھی مارکیٹ، کبھی دکان، کبھی فیکٹری. دنیا کے خیال میں ڈوب کر نماز پڑھتے ہو. کیا ایسی نماز پڑھنی چاہیے جس میں دنیا ہی دنیا اور دنیا کی طرف توجہ ہونی چاہیے نماز کی حالت میں؟ میرے ذہن میں ایک ایسا بھی نمازی ہے کہ جب اس تیر کو چھوا جاتا تھا تو چھونے نہیں دیتے تھے. وہ تیر چپ گیا تھا اسے چھونے نہیں دیتے تھے. اتنا کرب، اتنی بے چینی، اتنا درد، اتنی تڑپ تھی اس میں کہ جب ٹچ کرو تو بے قرار ہو جاتے تھے. ڈونٹ ٹچ. لیکن وہی جب نماز میں چلے گئے تو تیر کھینچ لیا گیا اور علی کو خبر میں. تو جب علی کی نماز ایسی ہے تو نبی کی نماز؟ کیا نبی نماز میں دنیا کا خیال کریں گے؟ اب آؤ میں آپ کو نبی کی نماز دکھاؤں. نبی قیام میں ہیں، کھڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں. پھر رکوع میں گئے، نبی پھر کھڑے ہو گئے. پھر نبی سجدے میں چلے گئے. سجدے میں دیکھا امام حسین کا بچپنا ہے. تو کیا جانے کیا ہو رہا ہے؟ بچپن دیکھو، پیارا پیارا لڑکپن دیکھو. اس لڑکپن میں مستقبل کا بڑکپن دیکھو کہ پشت مبارک پر حسین سوار ہو گئے. رسول کی مقدس ترین پیٹھ پر امام حسین سوار ہو گئے، پشت مبارک پر سوار ہو گئے. اور سرکار سجدے میں یہ سوچ رہے ہیں کہ اترے تو سر اٹھاؤں. سجدے کو طول کر دیا، سجدے کو لمبا کر دیا، سجدے کو اتنا لمبا کر دیا کہ حسین اتر جائیں تب میں سر اٹھاؤں. مجھے اگر آپ معاف کریں تو ایک لطیف سا اشارہ کر کے گزر جاتا ہوں کہ رسول نے سر جھکایا تھا خدا کے لیے. جب جھکایا تھا تو خدا کے لیے، اور طول کر رہے ہیں یعنی نہیں اٹھا رہے ہیں حسین کے لیے. تو حسین کا تصور سجدے کی حالت میں ذہن رسول میں. اب کیا رسول کی بھی نماز کو خراب کہو گے؟ ہے کوئی ایسا مولوی؟ ارے ممکن ہے ہم تو استغفر اللہ کہہ رہے ہیں، آپ بھی توبہ نعوذ باللہ کہہ رہے ہیں، لیکن جو ہے باہر سے ایڈیڈ ہوگا وہ رسول کا کمال دیکھے گا یا اپنے بادشاہ کا ریال دیکھے گا؟ آپ کو رسول کا کمال چاہیے، کمال لو. ہم کو تو سعودیہ کا مال چاہیے، مال لو. مال کتنے دن؟ جو شاہ ایران کا حال ہے وہ شاہ سعودیہ کا ہوگا. کتنے دن چلے گا؟ انگلیوں پہ گنو. دا پیریڈ از گوئنگ ٹو فنش. ابھی جانے والے کا بستر لپیٹنے کے بعد ہم اتنا موقع کائے کو دیں گے کہ کوئی دوسرا لمبا جبہ آ جائے؟ ابھی لوگ نہ بیٹھ جائیں گے. وہ تو خالی رکھیں گے مکان کو تب نہ شیطان گھسے گا. مکان خالی ریپلیس ہوگا جب پلیس ہو. آکوپائڈ پلیس پر کیا ریپلیس ہو؟ تو ہم ایران کو تھوڑی گھسنے دیں گے. ہم ہندوستان پاکستان لے کے گھس جائیں گے. پہلے ہی منحوس ہٹے تو. اب جناب والا تو رسول کا کمال آپ کو مبارک ہو. لیکن ہو سکتا ہے کوئی یہ کہہ دے کہ رسول کی نماز، کوئی کہہ سکتا ہے کہ رسول کی نماز خراب ہو گئی معاذ اللہ. میں تو کہتا ہوں جو مال بھی لیے ہوں گے، ریال بھی لیے ہوں گے اور قیل و قال بھی لیے ہوں گے،
وہ بھی ہمت نہیں کریں گے پبلکلی کہنے کی. رسول کی نماز ہے نا, وہ بھی نہیں کہہ سکتے, پبلکلی نہیں کہہ سکتے. not entitled to condemn, not in a position to condemn the holy prophet and with his prayer. رسول کی نماز کو کون کہہ سکتا ہے کہ خراب ہوئی؟ میں پوچھتا ہوں لٹریچر جاننے والے کی توجہ کے لمحے کے لیے, میں ویل ایجوکیٹڈ لوگوں کی, میں تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ آپ ایکیڈمک موڈ بنا لیں, تھوڑا علمی موڈ بنا لیں, اور اس پر ایک سینٹینس میرا محفوظ کر لیں. ان دا سافٹ کارنرز آف یور مائنڈ, ذہن کے پرامن حصے میں اس جملے کو آپ رکھ لیجیے. توجہ چاہوں گا لٹریچر جاننے والوں کی. رسول نبی ہے, حسین امتی ہے. اصولی بات ہے نا, حسین امتی ہیں اور رسول نماز میں امتی کا خیال کر رہے ہیں. نماز میں رسول نماز کی حالت میں ایک امتی کا خیال کر رہے ہیں. تو امتی کے تصور سے جب نبی کی نماز خراب نہیں ہوتی تو نبی کے تصور سے امتی کی نماز کیسے خراب ہوگی؟ نماز میں کر لیا تو تم نے مجھے نہ جانے کیسے کیسے جملے کس دیے اور صراط مستقیم سے ہٹانے والی صراط مستقیم لکھ ڈالی. لیکن میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ نبی کے نماز کے بارے میں اب تیرا فتویٰ کیا ہے؟ وہ نبی کا خیال نہیں کر رہے ہیں. نبی نماز میں نبی کا خیال نہیں کر رہے ہیں. نبی نماز میں رسول کا خیال نہیں کر رہے ہیں, بلکہ نبی نماز میں امتی کا خیال کر رہا ہے. ارے اعلیٰ کے تصور میں ادنا آ جائے اور نماز خراب نہ ہو تو ادنا کے تصور میں جب اعلیٰ آ جائے تو نماز کیسے خراب ہو سکتی ہے؟ اسی اعلیٰ نے تو ہمیں سنبھالا ہے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. تو رسول حسین کا تصور کر لیے ہیں. اب حسین کے بارے میں فتویٰ دے دو, میں کہوں بولنا مت, چپ چاپ رہنا, دل ہی دل میں سوچتے رہنا. حسین کو کیا کہا جائے؟ میں انہیں دنیا کہوں کہ دین, میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. حسین میں تم کو کیا کہوں؟ میں تمہیں دین کہہ دوں کہ میں تمہیں دنیا کہوں؟ لیکن دنیا کہنے سے پہلے ایک سیکنڈ کے لیے سوچنا, حسین کو دنیا نہ کہنا, اس لیے کہ اگر تم نے حسین کو دنیا کہہ دیا تو رسول کی نماز پر اعتراض ہوگا کہ رسول نماز کی حالت میں متوجہ دنیا ہے, دنیا کی طرف متوجہ ہے. اس لیے حسین کو دنیا مت کہنا, بلکہ وہ کہو جو غریب نواز نے کہا ہے, دین است حسین, دی پناہ است حسین. حسین دین ہے اور دین کے بعد. اب سنو, ایک ہے مومن, ایک ہے دین. ایک ہے مومن, قتل مومن بے پناہ گناہ ہے, بڑا شدید گناہ ہے. قتل مومن عمدن کر دیا جائے تو ایک طویل مدت تک جہنم میں سزا کی خبر دی گئی ہے, اور اللہ معاف کر دے تو کوئی کیا کر لے گا. امکان مغفرت اس میں بھی ہے, امکان مغفرت قتل مومن میں ہے, لیکن دین کے قاتل کی کیسے مغفرت ہوگی؟ دین کے قاتل کی کیسے مغفرت ہوگی؟ رحمت للعالمین کا نواسا کربلا میں رحمت للعالمین کا جانشین بن کر چمکا ہے. دشمنوں کو رعایت دے رہا ہے, موقع دے رہا ہے. اے یزیدیو, اے میرے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں, اے میرے نانا کا کلمہ پڑھنے والوں, اے میرے خاندان سے پائے ہوئے دین پر چلنے والوں, اے دعوی اسلام کرنے والوں, اے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیے ہوئے کلمے اور اسلام پر عمل کرنے کا دعویٰ کرنے والوں, تو کسی کو قتل نہ کرنا. یہ علی اکبر ہے نا, اس کو بھی قتل نہ کرنا. یہ علی اصغر ہے, انہیں بھی قتل نہ کرنا. یہ جو قاسم ہے نا, اسے بھی قتل کرنا. یہ سب بچے مومن ہیں, ایمان والے ہیں, ان کو قتل نہ کرنا. اگر ان میں سے کسی کو بھی قتل کرو گے بڑا بھیانک جرم ہوگا. ابھی تو یہ سمجھایا جا رہا تھا, لیکن جب حسین نے یہ محسوس کر لیا کہ ان دشمنوں کی تلواریں اہل بیت کے لہو کو چاٹنا چاہتی ہیں, ان کی نکلی ہوئی ننگی تلواروں سے فاطمہ کی اولاد کے خون سے پیاسی ہیں, تو جب حسین نے یہ محسوس کر لیا کہ اب تمہاری تلوار بغیر اہل بیت کا خون کیے ہوئے نیام میں نہیں جائے گی, جب تیرا چاقو بغیر اہل بیت کو قتل کیے ہوئے اندر جانے کو تیار نہیں ہے, تو پھر لے ایسا کرتے ہیں, ہم تیری خنجر کی پیاس کو بجھانے کے لیے تیری تلوار کی پیاس کو
बुझाने के लिए ये मैं अली अकबर की जवानी तुझे दे रहा हूँ, ये अब्बास का बड़कपन तुझे देख रहा हूँ, ये उसकी वफादारी का शजर तुझे दे रहा हूँ, उसके बाजुओं को तुम्हारी दे रहा हूँ। तुम अब्बास के बाजुओं को काट कर रुक जाओ। अब्बास अलमबरदार के बाजू काट लिए, अब ठहर जाओ। तुमने अली अकबर को शहीद कर दिया, फिर रुक जाओ। हुसैन चाहते ये हैं कि तुम किसी को कत्ल मत करो, लेकिन जालिमो, जब तुम्हारी तकदीर में कत्ल करना ही रह गया है तो फिर ऐसा करो कि कुछ मोमिनों को मैं तुम्हारी प्यास बुझाने के लिए दे देता हूँ। अगर इन्हें भी कत्ल करके तुम ठहर जाओ तो फिर कातिले मोमिन रहोगे। मैं नाना का दामन पकड़ के तुम्हें बख्शवा सकता हूँ। अगर जल्दी में कहीं तुम मुझे मार दोगे, अगर उजरत में मुझे मार दोगे, तो मैं दीन बनकर करबला में आया हूँ। तुम कातिले दीन बन जाओगे और फिर तुम्हारी मग़फ़िरत नामुमकिन हो जाएगी, तुम्हारी बख्शिश नामुमकिन हो जाएगी। इसीलिए हुसैन इमाम अली मुकाम ताखीर कर रहे हैं। मगर जब इमाम ने यह महसूस कर लिया कि इन पर तौफीक उठा ली गई है, इनकी समात पर मोहर लग गई है, इनसे तौफीक तौबा और समात कबूल की तौफीक छीन ली गई है, बर्बरियत की निचली सतह पर हैवानियत के दलदल में फिरका परस्ती और इख्तिदार परस्ती को बुत के रूप में ये मान चुके हैं। इनको हिदायत की कोई राह नहीं मिलेगी। तब इमाम अली मुकाम ने तलवार निकाला और मैदान में आ रहे हैं। कौन? इमाम अली मुकाम आ रहे हैं। लड़े, तफसील में जाने का मौका नहीं है। इमाम अली मुकाम आपने हमको बचाने के लिए अपना लहू दे दिया। हमारी आंखों में जितना पानी है सब आपका, हमारी रगों में जितना लहू है हुसैन वो आपका है। आपने हमको बचाने के लिए अपनी गर्दन दी है, हम आपके जिक्र की हिफाजत के लिए अपनी गर्दन नहीं देंगे। इसलिए कि मेरी गर्दन और है, आपकी गर्दन और है, आपकी गर्दन और है। मेरी गर्दन अगर कटेगी तो वैसी गर्दन होगी जिसमें औरत का दूध बचपने में गुजरा है, लेकिन हुसैन आपकी गर्दन तो ऐसी गर्दन थी जिसमें खातून जन्नत का दूध गुजरा था। आपके हलक मुबारक से तो रसूलुल्लाह का लुआबे तहन गुजरा था। हम अब उतर करके आपकी सतह पर उतर करके आपसे पूछना चाहते हैं, ये काबे में हजर अस्वद लगा है ना? अगर कोई जालिम ये खबर अभी टाइम्स में छप जाए या टेलीग्राफ में ये खबर छप जाए या रोजनामा जंग में कि किसी जालिम ने हजर अस्वद को तलवार से काट दिया, हजर अस्वद को काला पत्थर उसको चाकू से काट दिया किसी, अगर ये खबर आ जाए तो बताओ हिंदुस्तानियों, पाकिस्तानियों, बंगालियों, पंजाबियों, गुजरातियों, ये सब तो जमीन की तकसीम है, दीन में तो मेरे भाइयों। बताओ क्या हजर अस्वद को चाकू से काटने वाले को जिंदा छोड़ोगे? काबे में घुसकर अगर कोई हजर अस्वद को तलवार से काट दे तो क्या हजर अस्वद के काटने वाले को क्यों उस काले पत्थर में रखा गया? क्यों उस काले पत्थर के लिए जान दे रहे हो? क्यों उस काले पत्थर की तलब दिल में लिए हुए हो? तो कहोगे हजर अस्वद अस्वद है, काला है, ये ना देखते, अब ये नहीं देखते, हम सिर्फ ये देखते कि उसको रसूल ने चूमा, उसका बोसा लिया है, उसको चूमा, एक बार रसूल ने चूमा। अरे मेरे पासदारिया के सुन्नी मुसलमानों, जिस पत्थर को रसूल ने एक बार चूमा उसको कटता हुआ नहीं देख सकते, और हुसैन के जिस गले को रसूल ने बार बार चूमा है। 10 मुहर्रम को वो असर की नमाज में वही गर्दन कट गई जिस पर रसूल का लब लगा था, कट गई जिस पर रसूल के होठ लगे थे उस पर यजीद के खंजर चल गए। कौन कहता है कि हुसैन की गर्दन कटी है? अरे गौर से देख, बोसा गाहे मुस्तफा कट गई है। ये गला हुसैन का गला था, फातिमा के खून का गला था। रसूलुल्लाह ने कितने अरमान से पाला था, गोदों में लिया था, पीठ पे रखा था, गले लगाया था, गले को छुपा था। आज वो हमारे लिए कट रहा था, कट रहा। किसी ने उसी आलम में
خواب دیکھا کہ کوئی ضعیفہ، کوئی بوڑھی عورت جھاڑو دے رہی ہے. خواب میں دیکھا کہ کوئی بوڑھی عورت جھاڑو دے رہی ہے تو اس نے کہا اماں لا جھاڑو مجھے دے دے، لا جھاڑو مجھے دے دے، میں جھاڑو دے دوں، لا میں جھاڑو دے دوں. بوڑھی ماں مجھے دے دے. نہیں بیٹی، نہیں بیٹی، میں تجھے جھاڑو نہیں دوں گی، یہ میں اپنے ہاتھ سے جھاڑوں گی. تو اس نے پوچھا آپ بوڑھی ماں آپ کون ہیں؟ وہ ضعیفہ خاتون نے چہرے سے جب نقاب پلٹا، چادر ہٹائی تو یہی کہا کہ میں فاطمہ بنت رسول ہوں. کل میرا بیٹا اسے اسی جگہ شہید ہو کے گرے گا. اب میں جھاڑو دے رہی ہوں تاکہ کوئی کنکری میرے بیٹے کے جسم پہ چپنے نہ پائے. ہم صرف عشق کی راہ سے سوال کرتے ہیں. تیرا بیٹا اسپتال میں مرے، دواؤں کے ہجوم میں، ڈاکٹروں کی بھیڑ میں، تب بھی تو تڑپ جاتا ہے. گلوکوز لگتا رہا، دوائیں تیرا بیٹا پیتا رہا، ڈاکٹر گھیرے ہوئے تھے، نرسوں کی بھیڑ میں طبی امداد تھی، تب تو مر گیا جوان بیٹا. تو برداشت نہیں کر پایا. میرے رسول کے دل پر کیا گزری ہوگی جس کا بیٹا بھوکا ہے، جس رسول نے پیٹ پر پتھر باندھ کر لوگوں کو روٹی دیا، اس کا نواسا بھوکا ہے. جس رسول نے اپنی انگلیوں سے پانی جاری کر کے پیاس بجھائی ہے، اس کا نواسا پیاسا ہے. کھاتا پیتا بیٹے کی لاش نہ دیکھ پانے والوں، یہ بھوکا پیاسا حسین فاطمہ کے دل پہ کیا گزری ہوگی. خاتون جنت کی ممتا کی دنیا میں کیا حل چل رہی ہوگی. خاتون